مرتبہ آپ کا نرالا ہے، آپ کے دم سے یہ اجالا ہے۔ بڑے بھائی منفر پہلی ملاقات ہے، پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مرتبہ آپ کا نرالا ہے، آپ کے دم سے یہ اجالا ہے، یہ کرامت ہے آپ جی بھی دیکھو، یہ کرامت ہے آج بھی دیکھو۔ کیا کہ بچہ بچہ حسین والا ہے، تین دن سے وہ بھوکا پیاسا ہے، تین دن سے وہ بھوکا پیاسا ہے، میرے آقا کا جو نواسا ہے، ان کے سر سالموں نے کاٹ دیے، ان کے سر سالموں نے کاٹ دیے، مدینے والا ہے، یہ کرامت ہے آج بھی دیکھو۔ بچہ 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 حسین والا ہے، کیوں وحدت کا نور چمکا سرکار آ رہے ہیں۔ سرکار کی آمد آمد احمد ہے، بالکل سماعت احمد کے وحدت کا نور چمکا سرکار آ رہے ہیں، باطل ہے سہما سہما سرکار آ رہے ہیں، باطل ہے سہما سہما سرکار آ رہے ہیں۔ کون آ رہے ہیں؟ کہ دشمن سجانے والے، پھولوں سے دشمنوں کا رستہ سجانے والے، رحم کرم کے دریا سرکار آ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں، سرکار کی آمد۔ ہاتھ بڑھا کے بولے، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، پیارے کی آمد، سمرے کی آمد، ذرا زور سے بولا، ہاتھوں کو اٹھا کے بولے، سرکار آ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں۔ کلام اور سماعت فرما لیں، حضرت علامہ واری چمن صاحب قبلہ نے کلام کہا ہے، اس کے مدد میں شاعر کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، سماعت فرما لیں۔ یہ بہت بڑے شاعر بھی ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ سنیں سنیں، کہ شہر انبیاء کا چین ہے، حضرت کی توجہ، شہر انبیاء کا تو چین ہے، تیری برتری کو سلام ہے، تیری برتری کو سلام ہے، شہر انبیاء کا تو چین ہے، تیری برتری کو سلام ہے، تیری برتری کو سلام ہے، تو علی کا باغ و بہار ہے، تو علی کا باغ و بہار ہے، تیری دلکشی کو سلام ہے، تیری دلکشی کو سلام ہے، بخدا تو نور حضور ہے، تو بقائے دین رسول ہے، بخدا تو نور حضور ہے، تو بقائے دین رسول ہے، پوری فاطمہ کا سرور ہے، پوری فاطمہ کا سرور ہے، پوری فاطمہ کا سرور ہے، تیری زندگی کو سلام ہے، پوری فاطمہ کا سرور ہے، تیری زندگی کو سلام ہے، تیری ذات ذات عظیم
अजीम है तेरी जात जाते अजीम है तू शहीद इब्ने शहीद है तेरी जात जाते तेरी जात जाते अजीम है तू शहीद इब्ने शहीद है तू इमाम आली मकाम है तू इमाम आली मकाम है तेरी बरतरी को सलाम है तू इमाम आली